बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहें। आप जानते ये हैं कि कल 8 फरवरी है। 8 फरवरी को मुल्क के अंदर अपोजिशन ने एक एहतजाज की कॉल दे रखी है और उसमें ये हुआ कि जो खासकर मौलाना फजलुर रहमान के साथ कल मुलाकात हुई तो उसमें ये उन्होंने कहा कि जनाब हम आपके साथ होंगे। अब इसमें दो खबरें आई हैं, एक खैबर पख्तूनख्वा से आई है और एक पंजाब से आई है। पहली खबर ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो JUI की सूबाई तंजीम है उसने अपने तमाम तयशुदा प्रोग्राम, जलसे, रैलियां मनसूख कर दिए हैं और लाहौर से भी JUI फे ने एक बयान जारी किया है और उनके मुताबिक जिसमें कहा गया है कि JUI पंजाब का मुतहिदा अपोजिशन की पहिया जाम हड़ताल की हिमायत का ऐलान, सूबे भर में तयशुदा प्रोग्राम मनसूख। तो अब उनका कि अवाम जो है वो अपने हुकूक के लिए एहतजाज करेंगे। तो इसका मतलब है कल 8 फरवरी है और 8 फरवरी को कॉल ऑफ करने के लिए या उसका असर तोड़ने के लिए मुख्तलिफ चीजें की जा रही हैं, जिसमें अब एक आज अचानक खबर आती है और खबर बहुत ही दिलचस्प होती है। खबर इमरान खान से मुतल्लिका होती है। इमरान खान के जिन केसेस में उनको सजा हुई उन केसेस में जो अपीलें हैं वो भी समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रही। फिर इमरान खान जो है वो कहते हैं जी मेरा चेकअप हुआ है, मुझे प्राइवेट डॉक्टर्स तक रसाई दी जाए। प्राइवेट डॉक्टर्स की रसाई वाली खबर भी जरा सुन लीजिए। फिर अगली खबर सुनिए कि इंसदादे दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के अंदर एक दरखास्त दायर हुई जिसकी बुनियाद के ऊपर सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने वहां पे एक रिपोर्ट जमा कराई और रिपोर्ट में उसने ये कहा कि बुशरा बीबी को और इमरान खान को एज पर लॉ, एज पर जो जेल रूल्स हैं उसके मुताबिक उनको ट्रीटमेंट फराहम किया जा रहा है, जिसपे PTI के जो फैसल मलिक और दीगर हैं इनका ये ख्याल था कि या इनकी दरखास्त प्ली ये थी कि इमरान खान के जो पर्सनल डॉक्टर्स हैं, जो जाती मौलिज हैं, उनको चेकअप की इजाजत दी जाए। तो आज इंसदादे दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने उनके जो जाती मौलजीन हैं उनसे उनका मेडिकल करवाने से मुतल्लिका जो दरखास्त है उसको खारिज कर दिया है और ये कहा है कि ऐसा कुछ कानून के अंदर मौजूद नहीं है। वैसे आपस की बात है, इस मुल्क में कानून की सूरत हाल ये है कि आप चाहें तो मुल्क के अंदर रहते हुए अपने मुल्क की जेल के अंदर रहते हुए अपने जाती डॉक्टर से चेकअप नहीं करवा सकते, लेकिन कानून आपकी मदद को आए तो पाकिस्तान क्या दुनिया की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि किसी शख्स को जेल से निकाला गया, जेल से निकाल कर कहा गया कि आपने चूंकि इलाज करवाना है तो इलाज करवाने के लिए उसको बैरून मुल्क भेज दिया गया जिनका नाम नवाज शरीफ था। तो मुल्क की कानून की सूरत हाल तो ये है। अच्छा, नंबर असल जो खबर मैं सुप्रीम कोर्ट वाली आपको देना चाह रहा हूं वो ये है कि इमरान खान के जो 13 केसेस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस सिलसिले में उनको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है और ये अब 9 फरवरी को केसेस सुने जाएंगे। 13 केसेस में से कौन कौन से केसेस हैं? इमरान खान और बुशरा बीबी की जमानत के खिलाफ पंजाब हुकूमत की अपील का केस है। इमरान खान की इलेक्शन की कमीशन की फौजदारी शिकायत के खिलाफ अपील है। अलकादर ट्रस्ट केस में इमरान खान की जमानत के खिलाफ नैब की अपील है। साइफर केस में जो सबसे इंपॉर्टेंट केस है, बाकी तो शहबाज शरीफ और बाकी बातें, साइफर केस में जो इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को बरी किया गया उस बर्रियत के खिलाफ जो अपील है वो अपील FIA की जो है उसको समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। बाकी केसेस इस तरह से आप पंजाब हुकूमत की अपील है वो उसको कहें जी हम इसको विड्रॉ कर रहे हैं। जहां तक बाकी हैं फौजदारी वाली वो भी चीजें फारिग हो जाएंगी। अलकादर ट्रस्ट केस में जो इमरान खान की जमानत हो गई अब तो सजा याफ्ता है तो बात खत्म हो जाएगी। असल बात यह है कि आपने जो साइफर केस के अंदर इमरान खान की ये जो बर्रियत के खिलाफ आई है उस पे क्या फैसला होगा और ये जो सुप्रीम कोर्ट अचानक जागी है क्या ये इमरान खान को इंसाफ देने के लिए जागी है? या एक सवाल तो बड़ा जायज है ना कि ये कैसे होता है कि जब जब कोई उन्होंने एहतजाज करना होता है या वो अपने अवाम के पास जाते हैं या लोगों के सामने कोई नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करते हैं फिर सिस्टम अचानक वो हरकत में आता है या शायद ये तासुर दिया जाता है कि देखिए जनाब ये तो आपके लिए क्या कहते हैं सिस्टम के अंदर रहते हुए बेनिफिट है, सिस्टम के अंदर रहते हुए जो है वो रिलीफ है। तो ये मेरे ख्याल से फिलहाल एक वैसी ही कोशिश दिखाई दे रही है और पाकिस्तान के लोग इसको समझते भी हैं और उस हवाले से
عمران خان اور ان کی پارٹی کو بھی اندازہ ہے کہ صرف اور صرف جو 8 فروری کی وہ تحریک ہے اس تحریک کو ڈیفیوز کرنے کی ایک کوشش ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل اپوزیشن جو ہے وہ کیا کرتی ہے، کیا اس کے پاس کوئی گراؤنڈ کے اوپر ایسا مؤثر احتجاج ہوتا ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ بتائیں کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں آج بھی احتجاج اسی طرح سے کر رہے ہیں 8 فروری کے الیکشن کے ساتھ جو کچھ ہوا، اور 8 فروری کے 2 سال کل مکمل ہو جائیں گے۔ یہ سچی بات ہے، ہم نے جو گراؤنڈ پہ اس دن کور کیا تھا اور ہم نے جو دیکھا کہ آر او کے کمروں میں کن کو جتوایا گیا، پولنگ سٹیشنز پہ کون جیتا، وہ انٹائرلی ڈیفرنٹ ہے۔ آپ مثال کے طور کے اوپر عمران خان کے حامی لوگوں کی نہیں، عمران خان کے ناقد لوگوں سے پوچھیں کہ آپ بتائیے کیا نواز شریف واقعی لاہور کے الیکشن جیتے ہیں، تو میرے خیال ہے بہت ساری باتیں کلیئرٹی ہو جائے گی۔ آگے چلتے ہیں جناب، لاہور میں حکومتی وزراء کمال آج کر رہے تھے۔ کیسے کمال کر رہے تھے؟ آج ایک پریس کانفرنس ہوئی جوہر ٹاؤن کے اندر۔ یہ پریس کانفرنس جو تھی جناب عطا تارڑ صاحب کی تھی، اور عطا تارڑ جو ہیں انہوں نے اس پریس کانفرنس کے اندر جو اصل بات کی، انہوں نے وہاں پہ نعرہ لگایا کہ یہ جو دہشت گردی واپس آئی ہے اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے، یعنی دہشت گردی کی واپسی کو پی ٹی آئی سے جوڑ دیا گیا۔ جب آپ کہتے ہیں کہ جی دہشت گردی کے معاملے کے اوپر پالیٹکس نہ کی جائے، اب جب یہ نعرہ آپ لگا رہے ہیں تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سارے معاملے کو پولیٹیسائز کون کر رہا ہے؟ ایک بات ہو گئی یہ، اور پھر جب اس کا جواب آئے گا ایک طرف یہ ہے اور دوسری طرف پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے۔ آج تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو قیادت ہے وہ پیمز اسپتال گئے، انہوں نے زخمیوں کا جو علاج معالجہ چل رہا ہے اس حوالے سے عیادت کی۔ ظاہر ہے کہ پوری قوم اس کے اوپر رنجیدہ ہے، تکلیف میں ہے، دکھ میں ہے کہ کیسی اتنی بڑی ہیپننگ ہوئی ہے، اس پہ کون کہے گا کہ نہیں۔ اس کے بعد وہ سب کے سب لوگ جو ہیں ایون علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے پاس پہنچے اور ان سے انہوں نے تعزیت کی۔ وہاں پہ جو شہداء ہیں ان کے لیے دعا کی گئی، جو زخمی ہیں ان کے لیے دعا کی گئی، اور حکومت کیا تاثر دے رہی ہے کہ اس کے پیچھے پی ٹی آئی ہے۔ اس سے زیادہ کوئی ظلم پاکستان کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ایک ایسا کاز جس پہ سب کو یکسو ہونا ہے، اکٹھے ہونا ہے، آپ اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں۔ اور پھر گورنمنٹ کی تو کیا ہی بات ہے۔ ایک بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ لاہور میں آج 7 اور 8 تاریخ کو آسما جہانگیر کانفرنس ہو رہی ہے لاہور کے ایک 5 اسٹار ہوٹل کے اندر۔ اب آسما جہانگیر جو ہیں وہ خود ایک مزاحمت کا استعارہ تھے۔ اب آسما جہانگیر کے نام کے اوپر جو گروپ اس وقت انجوائے کر رہا ہے، اگر آسما جہانگیر کو یہ پتہ وہ زندہ ہوتی ہیں دیکھتی تو کیا وہ اس گروپ کے ساتھ ہوتی؟ میں ذرا آسما جہانگیر کانفرنس کے آپ کو نا کچھ اس میں جو معزز مہمان بول رہے تھے وہ بتا دیتا ہوں۔ اعظم نذیر تارڑ بولے، اور جناب اعظم نذیر تارڑ کیا بولے؟ بہت ہی کمال بولے۔ جناب اعظم نذیر تارڑ نے آج بتایا کہ جب آپ ریڈ لائن کراس کریں گے تو پھر فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہوتا ہے، یعنی ٹرائل قانون کی بنیاد پہ ہونا ہوتا ہے۔ ریڈ لائن ٹرائل آپس میں کراس کرنے کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ پھر جناب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ماضی میں کریز سے باہر نکل کر کھیلا، اتنا باہر کہ ان وزیر اعظم کو گھر بھیجا اور ایک وزیر اعظم کو پھانسی دی گئی، جسے سپریم کورٹ نے اب تسلیم کیا اور انہوں نے ریفرنس کی صورت میں اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کی۔ اور پھر لیکن ایک سوال یہ ہے، سپریم کورٹ کس کے لیے کریز سے نکل کر کھیل رہی تھی؟ آپ کو نہیں پتا کہ وزیر اعظم کو گھر کس نے بھیجا؟ آپ کو نہیں پتا وزیر اعظم کو پھانسی کا پھندا کس نے اور کیوں پہنایا؟ تو ججز پہ رکھ کے کیوں بات کر رہے ہیں؟ پھر وہاں پہ ان کا جی آئین میں ترمیم کے اختیار صرف اور صرف پارلیمنٹ کے پاس ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، پارلیمنٹ کے پاس، لیکن پہلا سوال یہ ہے کہ کیا وہ جو پارلیمنٹ ہے وہ عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ ہے؟ کیا وہ عوام کے ول کا اظہار کرتی ہے؟ یہ سوال اپنی جگہ پہ ہوگا، پھر آپ یہ کہیں گے کہ جناب یہ پارلیمنٹ کے پاس ہے۔ اور باقی احسن بھون صاحب تھے، وہ بھی اس گروپ کے، ہاں باقی نجوی صاحب بھی وہاں تشریف لائے ہوئے تھے، اور انہوں نے بتایا کہ جو آئینی ترمیم ہے کے بعد 27ویں ترمیم اور 28ویں ترمیم کے بعد یہ جو آئینی عدالت بنی ہے یہ کیوں بنی ہے۔ تو خیر وہ تو کہیں گے، وہ تو اس کے جج ہیں، اور حکومت بھی کم و بیش بات کر رہی تھی۔ پھر رضا ربانی صاحب تھے، ان کا جی دیکھیے جی وہ آئین میں ترمیم کی مزید ضرورت نہیں ہے ورنہ آئین کا ڈھانچہ تبدیل ہو جائے گا۔ ربانی صاحب آپ کے ووٹوں سے، آپ کی جماعت کے ووٹوں سے سب ہوا ہے، تو یہ کیسے، میرا مطلب اب پیچھے کوئی ڈھانچہ آئین کا رہ گیا ہے جو اس حوالے سے ہم کہیں۔ پھر خیبر پختونخوا حکومت کے شفیع جان صاحب جو تھے وہ فزیکلی یہاں موجود نہیں تھے، انہوں نے آن لائن شرکت کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم کوئی افغان مہاجرین کو پاکستان رکھنے کے ہمارا کوئی اس میں انٹرسٹ نہیں ہے، لیکن ہم ان کی جو رضاکارانہ اور عزت کے ساتھ واپسی چاہتے ہیں، ہم اتنا سا کیس ہے۔ لیکن میں سوچنے کی بات یہ ہے کہ آسما جہانگیر کانفرنس کے شرکاء اسپیکرز جو بات کر رہے ہیں یہ کون سی سوسائٹی اور سول سوسائٹی کی باتیں کرتے ہیں اور کون سے حوالے سے، لیکن پاکستان میں شاید یہ بکتا ہے، یہی چلتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔